اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم اسٹوڈنٹس، ہاؤ آر یو آل اسٹوڈنٹس؟ دس از اردو ریڈنگ بک، دس از، یہ دیکھیں اردو کی ریڈنگ ہے جس کا آج ہم نے کرنا ہے سبق نمبر فور۔ سبق نمبر فور ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج ہم اس کی ریڈنگ کریں گے۔ سب سے پہلے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، 12 ربیع الاول، 12 ربیع الاول، انڈر لائن، اس کو انڈر لائن کریں گے۔ 12 ربیع الاول کو مکہ معظمہ کو ہم انڈر لائن کریں گے، میں پیدا ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام احمد کو انڈر لائن کریں گے، اور دادا نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ، اور والدہ کا نام حضرت آمنہ، اور دادا کا نام حضرت عبد المطلب تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیشہ تجارت تھا، اور عرب کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت عزت کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ سچ بولتے تھے اور بہت ایماندار تھے، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صادق اور امین کے لقب سے مشہور تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ اچھے کام کرنے اور برے کاموں سے بچنے کی نصیحت فرماتے تھے۔ انڈر لائن کریں گے نصیحت کو۔ آج یہ ہم نے ہاف ریڈنگ کی ہے، یہ آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنی ہے، اور جو ورڈ انڈر لائن کیے ہیں ان کا آپ نے ہوم ورک کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔